باندھاتے میں تمام انتظامات مکمل ہیں انشاءاللہ ادام جھنڈاؤں کو سجے بازار تربتیں سجائیں تھا اور چاکنگ اور بینر اور آ یعنی تاریخ تربتیں بازار ہمیں بڑا ظاہر گو گائیں کہ آ انتظار آئیں کہ قائدین بیان تو تربتیں میں چوکا انشاءاللہ آنی باندھا خطاب بھی باقی دومی حوالہ ماں پدا ہم پھر سے حوالہ ماں اپیل کرنا عوام آنا عام عوام الناس اور دین دوست اور مسلمان آنا کہ یہ عالمانی ادے آحق یہ علاقے واسطہ ایک شر پیشگوئی اور آنی استقبال آنی احترام دیا گم یہ میں روایتہ بلوچی اسلامی روایتہ آستا تو منا امید ہیں کہ انشاءاللہ ہمیں وڑا جوش و خروش عوام ہے کہ موجود ہے آنی ایک تاریخی استقبال عوام تربت کان اور یہ پیشداری کے تربت اصل قوت کہ اگر عوامی قوت ہے آستے جمعیت علماء اسلام ہے